बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज 1 अप्रैल है, हफ्ते का दिन है और आज की इस वीडियो में कराची में होने वाले एक अफसोसनाक जो वाक़या हुआ गुज़श्ता रोज़, उसमें जो है तकरीबन 11 लोग, जिसमें 8 जो है वो बड़े और 3 बच्चे शामिल थे, उनकी जो है वो जाँ बहक हुए। ये भगदड़ मची। एक फैक्ट्री थी जिसमें ज़कात की रकम तकसीम की जा रही थी, कुछ इमदाद की जा रही थी लोगों की। बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या, क्योंकि इस तरह के जो भगदड़ वाले वाक़यात होते हैं, इस वाक़ये में सबसे जो अफसोसनाक पहलू है वो ये है, मिसमैनेजमेंट भी हुई है, गरीब लोग थे ज़ाहिर बात है, और उनमें से एक स्टोरी मैं आज आपके सामने रखूंगा। वैसे तो ये सारी स्टोरीज ही ऐसी थी क्योंकि ये सारे गरीब लोग थे। ज़ाहिर बात है 2000, 5000, 7000, 10,000 की जो इमदाद लेने के लिए आता है वो अमीर नहीं होता। ऐसी कई स्टोरीज हैं जो मुझे पता चली हैं, लेकिन इनमें से एक स्टोरी आपके सामने रखूंगा कि किस लिए वो लोग वहां पे आए थे, घर में क्या हालात थे। एक स्टोरी सिर्फ, बाकी आप खुद, बाकी और भी हैं स्टोरीज, लेकिन उनमें से ये स्टोरी बड़ी दर्दनाक है। एक खातून जो अपने 10 साला बेटे के साथ इस जो एक फैक्ट्री में तकसीम हो रही थी इमदाद, वो लेने के लिए आई, लेकिन वो वापस ना जा सकी और उसका 10 साला बेटा जो है वो बिलखता रहा, रोता रहा और अपनी माँ को उठाता रहा कि अम्मी उठो, घर चलें, हमें नए कपड़े नहीं चाहिए, आप उठें, आप घर चलें। लेकिन ज़ाहिर बात है उसकी माँ जो है वो इस दुनिया में नहीं रही थी। ये नसीम बीबी थी जी, जिसकी जो है मैं आपके सामने रखूँगा स्टोरी। और ये अपने बच्चों के लिए ईद पर नए कपड़े लेने के, उसमें उसकी ख्वाहिश थी कि वो उसके बच्चों के नए कपड़े ले ले, और उसको ये पता था कि आज वो जाएगी, वहाँ से इमदाद मिलेगी। शौहर ने सुबह उसको मना किया, उसके शौहर की भी बात आगे आपको बताता हूँ। शौहर ने सुबह उसको मना किया कि आप मत जाओ। उसने कहा नहीं नहीं, अल्लाह खैर करेगा, मैं जाती हूँ, मैं लेके आऊँगी और अपने बच्चों के लिए हम ईद पर नए कपड़े बनाएंगे। थोड़ा सा आपको इस जो है स्टोरी सुनाता हूँ जी। ये नसीम बीबी, इसका 10 साला बेटा, ये लोग वहाँ पे गए, भगदड़ मची, बिजली का तार वहाँ पे गिरा पानी में, कुछ लोग करंट लगने से मरे, कुछ लोग भगदड़ में जो बच्चे थे वो लोगों के पाँव के नीचे आके मरे, कुछ ख़वातीन भी लोगों के पाँव के नीचे आके मरी। ये बहुत सारी स्टोरीज़ आप सुन चुके होंगे। फैक्ट्री के जो मालिक हैं उनके ऊपर मुकदमा भी हो गया है। वहाँ पे जो अमला वगैरह था वो गिरफ्तार भी हुए, उनको आज रिमांड के ऊपर जो है पुलिस के हवाले भी कर दिया गया। ये सारी डेवलपमेंट्स हैं जो चल रही हैं। लेकिन ये वाली कहानी ये है कि जी ये खातून है, और इसकी जब लाश लाई गई ना अब्बासी शहीद अस्पताल, तो वहाँ पे बड़ा दर्दनाक मंजर था। इसकी लाश के साथ इसका शौहर, शाहिद अली नाम है उसका, और 10 साला इसका बेटा जो है वो बहुत ही मतलब बहुत ज़्यादा रोते हुए, चीखते हुए जो है नज़र आए। और जो है ये जो इसका बेटा था 10 साला, वो अपनी माँ को झंझोड़ कर कहता रहा कि अम्मी उठो, घर चलो, आप उठ क्यों नहीं रही? अम्मी जान हमको कपड़े नहीं चाहिए, आप उठ जाएँ, घर चलें। इस पर जो है जो इस नसीम का शौहर था, उसने फिर जो है बताया कि वो रिक्शा चलाता है दिन को। और उसने बताया कि जी मेरी बीवी ने आज मुझे सुबह बताया कि जी कंपनी में जो है वो इमदादी रकम मिलेगी और मैं जाऊंगी। तो कहता है कि जी उसने मुझे ये भी कहा कि जी मैं वो इमदादी रकम ले आऊँगी। तो ज़ाहिर बात है, हम आप रिक्शा चलाते हैं, इतनी ज़्यादा हमारी इनकम नहीं है, तो इमदादी रकम जो मिलेगी उससे हम अपने बच्चों के नए कपड़े बना लेंगे। शायद ने ये बताया कि उसने बीवी को मना किया और उसने कहा कि कोई बात नहीं, अल्लाह बेहतर करेगा, मैं काम कर रहा हूँ, तो मत जाओ। बच्चों के नए कपड़ों के लिए कुछ न कुछ बंदोबस्त हो जाएगा। तो कहता है कि नहीं, फिर मेरी बीवी नहीं मानी। उसने कहा कि नहीं ठीक है, तुम भी काम कर रहे हो, लेकिन ज़ाहिर है एक रकम हमें मिल जाए तो उससे हमारा भला हो जाएगा। और कहता है कि मुझसे इसरार करती रही और मुझे ये कहती रही कि मुझे 100 रुपये किराया दे दो, महल्ले की और ख़वातीन भी वहाँ पर जा रही हैं, मैं अकेली नहीं हूँ, और ख़वातीन भी वहाँ जा रही हैं, मैं उनके साथ जल्दी वापस आ जाऊँगी। लेकिन उसको ये पता नहीं था ज़ाहिर है कि वो वापस कभी नहीं आ सकेगी। वो नहीं आएगी, उसकी लाश उसके घर आएगी, और महज़ 2-4 हज़ार, 5 हज़ार, 6 हज़ार, 7 हज़ार, इसके पीछे जितने भी ये लोग फौत हुए, इनको इतनी इमदाद मिली होगी ना, मैक्सिमम कितनी मिल रही होगी? 5-6 हज़ार, 7 हज़ार, 10 हज़ार, 2 हज़ार, 4 हज़ार। ये हमारे मुआशरे का, ये हम लोगों का असल में, मैं अपनी वीडियोज़ में अक्सर कहता रहता हूँ कि मिन हैसुल कौम, हम भी इस चीज़ के जवाबदेह ज़रूर हैं, इसमें कोई शक नहीं है। हमें चाहिए हम जितना
کر سکتے ہیں ہم کریں، جتنی ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم ہمارے آس پاس جو سفید پوش ہیں، جو غریب ہیں، ان کی مدد کریں۔ کیا ہے بچوں کے کپڑے، اگر کسی ایک فیملی کے بچوں کے کپڑے کتنے 3-4 بچے ہوں گے، کتنے پیسوں میں ان کے کپڑے بچ جائیں؟ اسی امدادی رقم سے انہیں کپڑے، اتنی امدادی رقم تو میرے خیال سے کوئی بھی صاحب ثروت، کوئی بھی صاحب حیثیت بندہ، جہاں ہم اپنے بچوں کے 10-10 8-8 ہزار، 15-15 20-20 ہزار خرچ کرتے ہیں، کسی غریب کے کپڑوں کے اوپر بھی ہم 2-4 ہزار 5 ہزار اگر دے دیں گے، ایک سوٹ کم بنوا لیتے ہیں اپنے بچوں کا، اور غریب کے بچوں کا جو ہے ہم کر لیتے ہیں۔ بہرحال جی، وہ کہتا ہے کہ شاہد نے مزید بتایا کہ وہ بیوی کی ضد کے آگے مجبور ہو گیا، جس کے بعد میری بیوی اپنے ساتھ ایک بیٹا اور بیٹی ساتھ لے کر گئی، اس کے ساتھ چھوٹی بیٹی بھی تھی، اور جب بھگدڑ مچی تو میری بیوی کو کرنٹ لگا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، وہاں پہ یہ تھا کہ وہاں پہ بجلی کے تار بھی تھے، نیچے پانی بھی تھا، بارش ہوئی ہے، جو بھی تھا سینیٹیشن کا وہاں پانی تھا، تو کہا یہ جاتا ہے وہاں پہ جو یعنی شاہدین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ بجلی بھی تاریں بھی ٹوٹ کے نیچے گری نا، تو پانی میں بھی کرنٹ آ گیا، کچھ لوگ اسٹیمپیڈ جتنی بھی وہاں پہ بھگدڑ ہوئی اس کی وجہ سے مرے، کچھ پاؤں کے نیچے آ کے مرے، اور کچھ لوگ کرنٹ لگنے کی وجہ سے بھی مر گئے۔ اور یہ جو خاتون ہے، اس کا شوہر یہ کہتا ہے کہ میری بیوی کرنٹ لگنے کی وجہ سے مری۔ وہ کہتا ہے کہ جی میری بیٹی جو ہے وہ جو ہے معمولی زخمی ہوئی، لیکن شکر ہے میرا بیٹا جو ہے وہ محفوظ رہا۔ بہرحال عباسی شہید کہتے ہیں، وہاں پہ ہمارے جو رپورٹر دوست ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جب عباسی شہید کی لاشیں لائی گئی نا، اللہ معاف کرے، آج کچھ لوگوں کی تدفین بھی ہو گئی ہے ان میں سے، شاید مجھے جو پتہ چلا ہے کچھ کی، شاید تمام لوگوں کی ہو گئی۔ کہتے ہیں جب یہ عباسی شہید ہسپتال میں لاشیں لائی گئی، میری آج ایک رپورٹر دوست سے وہاں پہ بات ہوئی ہماری ایکسپریس پہ، اس نے مجھے کہا، اس نے کہا شاہد بھائی، مطلب کہتا ہے دل رو رہا تھا، مطلب ہمیں خود اپنے پہ قابو نہیں ہو پا رہا تھا، کیونکہ جتنے بھی لوگ آئے تھے غریب لوگ تھے سارے، اور ظاہر ہے جس کی ماں، جس کی بیوی، جس کی بیٹی چلی گئی، کیونکہ چھوٹی بچیاں تھیں اس میں، 3 بچے تھے اس میں، ان میں سے ایک بچی کی میں سٹوری بھی پڑھ رہا تھا، وہ بھی کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، کہ وہ بچی، اس کا باپ بیمار تھا، ماں کو زبردستی لے گئی کہ امی چلتے ہیں، آپ کو کچھ پیسے مل جائیں گے، کچھ میں لے لوں گی تو دوائیوں کا بندوبست ہو جائے گا۔ یہ کہانی ہے ٹوٹل، اور پتہ نہیں ہم باہر نکلتے ہیں بچوں کے ساتھ 10-10 15-15 ہزار روپے ریسٹورنٹس کے اوپر ہم چیزیں کھا کے آ جاتے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کچھ کر کے آ جاتے ہیں، اور ہمیں فیل بھی نہیں ہوتا کہ ہم یہ جو پیسے خرچ رہے ہیں یہ کسی فیملی کا عید کا پورا ایک بجٹ ہے۔ میں اس لیے بار بار درخواست کرتا رہتا ہوتا ہوں کہ جو ہے وہ ہمیں کرنا چاہیے۔ رمضان ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر کسی کے لیے آسانیاں کرے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں توفیق دے لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے کی، لوگوں کے ساتھ نیکی کرنے کی۔ ہم یہاں بیٹھے ہیں اسلام آباد میں ہوں، میں ایک نیوز چینل میں ہوں، ہمارے پاس روز ایسی خبریں آتی ہیں، ایسی خبریں آتی ہیں، ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ مطلب بندہ برداشت نہیں کر سکتا، جس حد تک حالات ہمارے ملک کے خراب ہو چکے ہیں کہ جو بیچارے پہلے سفید پوش تھے نا، وہ اب سفید پوش نہیں رہے، وہ اب غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو مطلب ان کے پاس کھانے کا نہیں ہے، حالانکہ وہ اچھے خاصے تھے، ٹھیک ٹھاک تھے، اب حالات ایسے ہو گئے، اتنی زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے، اتنی زیادہ چیزیں آگے چلی گئی ہیں کہ کوئی لینے کی کسی میں طاقت ہی نہیں ہے۔ سو خدا را، میں تو اپنے ویور سے بہت زیادہ درخواست کرتا ہوں، نیکی، رمضان ہے، ویسے تو ہمیں پورا سال کرنا چاہیے، لیکن ظاہری بات ہے اس میں کہتے ہیں نا کہ ثواب بہت زیادہ ہوتا ہے اس مہینے میں، تو ہمیں چاہیے کہ جتنا بھی کر سکیں، میں ہر ویڈیو میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ جتنا بھی کر سکیں، ضروری نہیں ہے کوئی لاکھوں ہزاروں کی تعداد میں دینے کی ضرورت یا مقدار میں دینے کی ضرورت نہیں ہے، جتنا بھی کر سکیں، 500 کر سکتے ہیں، 1000 کر سکتے ہیں، 1500 کر سکتے ہیں، دیکھ لیں، آپ کو پتہ ہوتا ہے، مجھے پتہ ہوتا ہے ہمارے آس پاس کون غریب ہے، کیا ہے، کس کے کیا سورس آف انکم ہے۔ ایک دیہاڑی والا جو بیچارہ جاتا ہوگا 700 روپے کا یار لیٹر آئل کا ہے، کیسے لیتا ہوگا؟ ٹوٹل دیہاڑی کیا ہے، 700 800 روپے، 1000 روپے ہے آج کل۔ تو یہ معاملہ ہے، بہت ہی افسوسناک خبر تھی، میں کل سے ان چیزوں کو دیکھ رہا تھا، یقین کریں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں، یہ ہمارا حق بنتا ہے اس کے اوپر بات کرنا۔ کس کی قصور ہے، کس کی غلطی ہے، کیا کچھ ہے، وہ ایک الگ ٹاپک ہے، اس کے اوپر جو ہے سارا کچھ ہو رہا ہے، قانون اپنا راستہ بنائے گا، سزائیں بھی ہوں گی، لیکن ظاہری بات ہے جو لوگ وہاں گئے تھے وہ کیوں گئے تھے، وہ کس چیز سے مجبور ہو کر گئے تھے، یہ والی خبر سٹوری آپ نے سن لی، باقی چیزیں بھی ایسی ہی ہیں تقریباً ساری۔
تو خدارا ہماری یہ ہمارا حق ہے کہ ہم لوگوں کی مدد کریں جو ہمارے آس پاس ہیں، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پوچھا جائے گا ہم لوگوں سے بھی کہ آس پاس جو کچھ ہو رہا تھا اس کے ہم بھی اسی طرح ہی ذمہ دار ہیں جیسے کوئی اور ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا ہمیں ناصر اور اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔